तारीख को उनकी वालदा हज़रत खदीजतुल कुबरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा का विशाल और 17 रमज़ान मुबारक को खातून जन्नत की वालदा हज़रत अम्मा आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा का विशाल होगा और 18 रमज़ान मुबारक को हज़रत खालिद बिन वलीद का विशाल व कमाल और 21 रमज़ान को हज़रत मौला अली करमल्लाहु वजहुल करीम की शहादत। ये सारे वाक़यात जो हैं ये रमज़ान मुबारक में हैं। हज़रत खदीजतुल कुबरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा, अब सब कह रहे हैं रज़ियल्लाहु ताला अन्हा, ये वो खातून हैं कि मोमिनों की पहली माँ हज़रत खदीजतुल कुबरा नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पहली बीवी खदीजतुल कुबरा और आका अलैहिस्सलाम पर सबसे पहले ईमान लाने वाली खदीजतुल कुबरा। जब आका अलैहिस्सलाम ने नबूवत का ऐलान किया तो औरतों में सबसे पहले इस्लाम कबूल करने वाली, ईमान लाने वाली खदीजतुल कुबरा। ये वो खातून हैं कि जिसका शोहर नबियों का सरदार, जिसकी बेटी औरतों की सरदार, जिसका दामाद वलियों का सरदार और जिसके नवासे जन्नत के सरदार और खुद जो है मलिकतुल अरब, अरबों की सरदार। ये वो खातून है जिसने सब कुछ आका अलैहिस्सलाम के कदमों पर कुर्बान किया, इस्लाम पर और बानी इस्लाम के कदमों पर इसने सब कुछ कुर्बान कर दिया। बहुत बड़ी ताजर। आगे फरमाते हैं कि जब लोगों ने मेरा इनकार किया, कफरन्नास, तो सबसे पहले अमानत भी ये मुझ पर ईमान लाई। जब लोगों ने मुझे झुठलाया तो सबसे पहले वसद्दक़तनी कज़बनी अन्नास, जब लोगों ने मुझे झुठलाया तो सबसे पहले मेरी नबूवत की तस्दीक करने वाली जो थी ये खदीजतुल कुबरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा। जब लोगों ने मुझे महरूम किया, वबसतनी इज़ हरमनी अन्नास, जब लोगों ने मुझे महरूम किया तो इसने मेरी मदद की और अल्लाह तबारक व तआला ने मुझे इससे औलाद बख्शी। आका अलैहिस्सलाम की इतनी औलाद भी है, इससे है बीबी खदीजतुल कुबरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा से। तो ये वो खातून है कि जिसने सब कुछ आका अलैहिस्सलाम के कदमों पर कुर्बान कर दिया। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने चचा हज़रत अबू तालिब के घर रह रहे थे। जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आलम शबाब को पहुँचे, जवानी को पहुँचे, तो आपकी फूफी जनाब आतिका वो आ गई अपने भाई हज़रत अबू तालिब के पास कि भाई अपना जो भतीजा है ये जवान हो गया है, इसकी शादी का कोई करे, कहीं इसकी शादी करें। तो हज़रत अबू तालिब ने कहा कि बहन मुझे भी फिक्र है इसकी शादी की, लेकिन मेरे पास इतनी पैसे नहीं है, इतनी दौलत नहीं है कि कहीं मैं इसका निकाह करूँ, शादी करूँ। तो जनाब आतिका ने कहा कि भाई खदीजतुल कुबरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा, खदीजा बिन्त फ़ैल बहुत बड़ी ताजर थी, मक्के की बहुत बड़ी ताजर। तो इनका काफिला शाम जा रहा था, तिजारत का काफिला शाम की तरफ जा रहा था। तो जनाब आतिका ने अपने भाई से कहा कि मुझे इजाज़त दें तो मैं खदीजा से जाकर कहती हूँ जितने ऊँट एक सौदागर को देती हो तिजारत के लिए, 5-10 7 जितने भी देती हूँ, मेरे भतीजे को भी उतने ऊँट दे दो जो मुनाफा होगा। जिस तरह तुम्हारे रूटीन है, आधा आधा है, जिस तरह है वो हमें तुम्हें दे देंगे, जो उससे बचेंगे हम उसका जो है निकाह कर लेंगे। तो इन्होंने कहा कि ठीक है चली जाओ। इधर ही मशवरे हो रहे हैं, उधर ये मोमिनों की माँ आका अलैहिस्सलाम की पहली बीवी, उसने रात को ख्वाब देखा। ख्वाब क्या देखा कि आसमान से चांद उतर कर मेरी गोद में आ गया है।
गोद में है। जब ये सुबह बेदार हुई तो जहन में थोड़ी सी परेशानी है कि भाई चांद आसमान से उतरा, मेरी गोद में आ गया। तो ये अपने चचाजाद भाई वर्का बिन नौफल, ये तौरात, ज़बूर, इंजील का हाफिज थे और राहिब थे, ख्वाबों की ताबीर देते थे। ये उनके पास चली गई, जाकर कहा कि भाईजान, रात मैंने ख्वाब देखा है कि चांद आसमान से उतरकर मेरी गोद में आ गया। तो वो ताज्जुब से हैरान होकर खड़ा हो गया, खड़ा होकर कहने लगा कि भाई बाकी बहन, बाकी तूने ख्वाब देखा? ये कहती हैं कि हाँ भाई मैंने ख्वाब देखा। फिर वो पूछता है कि बाकी इस तरह देखा कि चांद जो है आसमान से उतरकर तुम्हारी गोद में आ गया, देखा? ये कहती हैं कि हाँ देखा। तो वो वर्का बिन नौफल कहता है कि बहन तुम्हें मुबारक हो, नबी आखिर ज़मां का ज़ुहूर होगा, जो इस उम्मत का नबी बनेगा वो तेरा शोहर बनेगा, तेरा उससे निकाह हो जाएगा, अक्द हो जाएगा। तो ये पूछती हैं कि उसकी निशानी क्या है, उस नबी के आने की कोई निशानी बताएं। तो वर्का बिन नौफल कहता है कि वो हाशमी होगा, खानदान उसका कबीला हाशमी होगा, कुरैशी होगा, मुत्तलबी होगा, और उसका चेहरा जो है चांद से भी ज्यादा रोशन होगा, वक़्हा के चेहरे वाला होगा। जब वो धूप में चलेगा तो उसके सर पर बादल अबर जो है ये छाया करेगा। ये ख्वाब सुनकर वापस आई, परेशान है, रात दिन इंतजार है कि वो माही कब आता है, वो महबूब, वो सोना कब मेरे पास आता है। इसकी लौंडी थी नफीसा, किताबों में लिखा है कि 200 कनीजें थी इसकी, खिदमत करने वाली 200 कनीजें, और उनके पास जो पंखे होते थे, पंखे की जो डंडी होती है वो सोने की हुआ करती थी, इतनी अमीर तरीन थी ये। और इसके जो नौकर गुलाम थे, इसका जानवर चराते थे, उनके पास जो डंडा होता था उस पर सोना लगा हुआ होता था। बाकी जो अमीर थे, बहुत बड़े रईस थे, वडेरे थे, उनके गुलाम भी होते। तो जब वो डंडे को देखते कि डंडे पर सोना लगा हुआ है, वो पहचान लेते कि ये खदीजतुल कुबरा का गुलाम है, इतनी बड़ी अमीर। तो इनकी एक लौंडी थी नफीसा, उसका नाम था राजदार। ये उससे बातें करती थी, बीबी खदीजतुल कुबरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा। उधर बातें हो रही हैं, उधर बीबी आतिका ने आकर दरवाजे पर दस्तक दी। नफीसा आई, पूछा कौन? कहा कि मैं आतिका हूं। पूछा आतिका, कौन आतिका? तुम्हारा कबीला क्या है, खानदान क्या है, तुम्हारे वालिद का नाम क्या है? ये फरमाती हैं कि मेरे वालिद का नाम अब्दुल मुत्तलिब है, हमारा कबीला जो है वो कुरैश है, खानदान हाशिम से मैं आई हूँ। उसने दौड़ कर आकर बीबी खदीजतुल कुबरा को खबर दी कि ए बीबी, मुत्तलिबी आई हुई है, कुरैश कबीले से आई हुई है। औरत आतिका नाम बताती है, वालिद का नाम अब्दुल मुत्तलिब बताती है। तो बीबी खदीजतुल कुबरा के जहन में वही ख्वाब था। तो फरमाया कि जल्दी उसको लेकर आ, जल्दी जा उसको लेकर आ। जब लेकर आई तो ये खड़ी हो गई, खड़ी होकर उसका इस्तकबाल किया, बिठाया, पूछा बहन खैर है, कैसे आना हुआ? तो जनाब आतिका ने कहा कि मेरा एक भतीजा है, मोहम्मद बिन अब्दुल्ला उसका नाम है, सादिक और अमीन के लक़ब से वो मशहूर है, बहुत खूबसूरत है, हमने उसकी जो है शादी करनी है, निकाह करना है। तो आपका जो ये तिजारती काफिला मुल्क शाम जा रहा है, जिस तरह तू बाकी सौदागरों को ऊँट देती है, उस तरह जो है उसको भी कुछ ऊँट दे दे, कुछ मुनाफा मिलेगा, हम उसकी शादी कर लेंगे। तो बीबी खदीजतुल कुबरा समझ गई कि ये वही है हाशमी, ये वही है जिसको मैंने ख्वाब में देखा था। तो कहा कि हाँ मैं उसको ऊँट दे दूंगी, पर एक शर्त है कि जो नया सौदागर आता है, ताजिर आता है, मैं पहले उससे इंटरव्यू लेती हूँ, उससे पूछ करती हूँ, उसके बाद जो उसको माल देती हूँ। तो जनाब आतिका ने फरमाया ठीक है, ले आओ उसको। बीबी आतिका नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को लेने गई। इसने अपनी लौंडी से कहा कि नफीसा दरवाजे पर खड़ी हो जा। जब वो
وہ سونا، وہ میرا محبوب اس چوک پر آ جائے تو مجھے آ کر خبر دینا، مجھے آ کر بتانا۔ عرب میں 2 منزلہ مکان ڈبل سٹوری جو تھی وہ بی بی خدیجہ الکبریٰ کا مکان تھا، باقی کسی کا نہیں تھا۔ بہت بڑے امیر تھے لیکن ان کی ڈبل سٹوری مکان نہیں تھا، ان کا تھا۔ یہ اوپر چلی گئی۔ جب نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تشریف لائے، ایک چوک تھا وہاں آئے تو نفیسہ نے جا کر بتایا تو بی بی خدیجہ الکبریٰ نے دیکھا، کیا دیکھتی ہیں؟ چہرہ انور دیکھا کہ چاند سے زیادہ خوبصورت، چاند سے زیادہ روشن۔ دوسرا دیکھا کہ آپ سلم چل رہے ہیں اور آپ کے سر پر بادل نے سایہ کیا ہوا ہے۔ جنہوں نے اپنے غلام کو بلایا، میسرہ کو ان کا غلام تھا، ان کا منشی سمجھ لیں یا خزانچی سمجھ لیں، اس کو بلایا کہ محمد بن عبداللہ جو ہے ایک نیا تاجر آیا ہے، اس کو اونٹ دینے ہیں، جو اونٹ لڑنے والے ہیں، مارنے والے ہیں، وہ اس کو دینے ہیں۔ تو انہوں نے کہا ٹھیک ہے۔ فرمایا کہ کل جو ہے آپ نے آ جانا ہے۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم صبح آئے، قافلہ بالکل تیار ہے، تو جناب میسرہ نے ایک اونٹ پکڑا ہوا ہے جو لڑنے والا، پھاڑنے والا جو ہے اس کو پکڑا ہوا ہے، تو وہ اس سے سانبھا نہیں جاتا۔ حضرت عباس بھی اس قافلے میں ہیں، نبی علیہ وسلم کے چچا، باقی بھی لوگ ہیں۔ تو حضرت عباس نے پوچھا کہ میسرہ یہ اونٹ کس کو دے گا؟ تو وہ کہتا ہے کہ ایک نیا تاجر ہے محمد بن عبداللہ، صادق اور امین کے لقب سے وہ مشہور ہے، یہ اس کو دینا ہے۔ حضرت عباس کہتے ہیں کچھ خیال کر، وہ نئے ہیں، نوجوان ہیں، ان کو تجربہ نہیں ہے، یہ اونٹ اس کو نہ دے، یہ تو مارنے والا ہے، لڑنے والا ہے۔ حضرت میسرہ کہتے ہیں کہ میں نہیں دے رہا، مالکوں کا حکم ہے، سائیوں کا حکم ہے۔ جب آقا علیہ السلام وہاں تشریف لائے تو وہ اونٹ مارنے والا، لڑنے والے کی کیفیت پھر یہ ہو گئی کہ وہ رقص کر رہا تھا۔ کتابوں میں لکھا ہے کہ رقص کر رہا تھا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ماجرا کیا ہے؟ وہ کہتے ہیں کہ اونٹ لڑنے والا ہے۔ آقا علیہ السلام نے فرمایا کہ تمہارے ساتھ لڑتا ہے، میرے ساتھ صلح ہے، اس کو چھوڑ دو۔ جب چھوڑا، اس اونٹ کو چھوڑا، آ کر قدموں میں گر گیا، سجدہ کیے ہوئے ہے۔ بی بی خدیجہ الکبریٰ سارے یہ منظر دیکھ رہی ہے۔ ایک چادر دی، یمنی چادر، میسرہ کو فرمایا کہ ایک جگہ تھی جرس، مکہ پاک کے قریب، جو قافلہ جاتا تو لوگ وہاں تک جاتے اس کو الوداع کرتے۔ جب وہ قافلے والے واپس آتے تو وہاں سے مرحبا کہہ کر، خوش آمدید کہہ کر جو ہے مکے میں لے کر آتے۔ تو فرمایا کہ یہ چادر ہے، جب وہاں پہنچنا تو جو لوگ الوداع کر کے واپس آئیں تو یہ چادر محمد بن عبداللہ کو پہنانا اور اعلان کرنا کہ قافلے کا سردار جو ہے یہ محمد بن عبداللہ ہے۔ جب وہاں پہنچے تو حضرت میسرہ نے اعلان کیا، چادر پہنائی، وہ یمنی چادر پہنا کر اعلان کیا کہ اے قافلے والو، ایک اعلان سن لو۔ قافلے والو، اعلان یہ ہے کہ اس قافلے کا جو سردار ہے وہ محمد بن عبداللہ ہے۔ ابو جہل ہے، ابو لہب ہے، عتبہ، باقی تاجر جو ہیں وہ بھی ہیں، وہ کہتے ہیں میسرہ یہ کیا کر رہا ہے، نہ اس نے کوئی راستہ دیکھا، نہ اس کو تجارت کا جو ہے تجربہ ہے۔ تو فرمایا کہ میں نہیں دے رہا، پیچھے سائیوں کا حکم ہے، مجھے حکم ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو سردار بنا دیا۔ جب قافلہ روانہ ہوا تو پیچھے اونٹ تھے، 2 اونٹ وہ بیٹھے ہوئے تھے، انہوں نے بڑا اس کو مارا، جن کے پاس تھے بڑا مارا، وہ اونٹ اٹھنے کا نام نہیں لیتے۔ انہوں نے آ کر حضرت میسرہ کو خبر دی کہ اونٹ بیٹھے ہوئے ہیں، وہ اٹھتے نہیں ہیں۔ رواج یہ تھا کہ جو اونٹ بیٹھ جاتا اٹھتا نہیں تھا، وہ سمجھتے تھے کہ یہ نحوست ہے، اس کا ذبح کر کے اس کا گوشت کھا کر باقی جو سامان ہوتا وہ تقسیم کر لیتے آپس میں۔ جو اس کے مالک ہوتے، جس کو بی بی خدیجہ الکبریٰ نے وہ اونٹ دیے ہوتے، اس کو واپس بھیج دیتے۔ تو دوسرے کہنے لگے کہ اس کو ذبح کر وہ کھاتے، آگے چلتے ہیں۔ تو حضرت میسرہ نے کہا کہ نہیں، جو قافلے کا سردار ہے میں پہلے اس کو خبر دوں گا، جو وہ فیصلہ کریں گے اس پر عمل کریں گے۔ جب نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو آ کر خبر دی تو آقا علیہ السلام نے فرمایا کہ مجھے وہاں لے چلو۔ جب وہاں پہنچے تو اونٹ بیٹھے ہوئے ہیں، آقا علیہ السلام کو دیکھ کر جو ہے وہ بڑبڑا رہے ہیں۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کے سر پر ہاتھ پھیرا، بڑبڑا رہے ہیں، کچھ کہہ رہے ہیں۔
وہ کہہ کیا رہے تھے؟ عرض کر رہے تھے یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، سب کہہ رہے صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، آقا جب اعلان ہوا ہے کہ قافلے کا سردار محمد بن عبداللہ ہے، تو ہم نے سنا کہ محمد بن عبداللہ جو ہیں قافلے کے سردار بن گئے ہیں، ہم پیچھے تھے تو آپ کی زیارت سے ہم محروم ہو جاتے تھے، تو ہم نے آپس میں مشورہ کیا کہ جب تک نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم یہاں نہیں آئیں گے، زیارت نہیں کروائیں گے، ہم یہاں سے اٹھیں گے نہیں۔ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، آقا ہم حلیمہ کی داجی سے مارے نہیں ہیں، ہم نے صرف بہانہ بنایا ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اٹھو، وہ عرض کرتے ہیں یا رسول اللہ ہمارے ساتھ ایک وعدہ کریں کہ جہاں بھی پڑاؤ کرنا ہے، رکنا ہے قافلے نے، وہاں آ کر ہمیں آپ نے زیارت کروانی ہے۔ پیچھے تو ہم اٹھتے ہیں رسول اللہ، منع ہم اٹھتے ہی نہیں ہیں۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ہاں میں تجھے زیارت کراؤں گا۔ اونٹ اٹھے، یہ قافلہ چلا گیا ان کے شام، بہت منافع ہوا۔ جب واپس آئے تو بی بی خدیجہ الکبریٰ رضی اللہ تعالی عنہا نے خود نکاح کا پیغام بھیجا۔ آقا علیہ السلام نے فرمایا کہ میں اپنے چچا ابو طالب سے مشورہ کروں گا، اس کے بعد جو ہے جواب دوں گا۔ تو مشورہ کیا، انہوں نے کہا کہ ٹھیک ہے نکاح کر لو۔ تو دن طے ہو گئے، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو دلہا بنا کر حضرت ابو طالب لے کر جا رہے ہیں حضرت خدیجہ الکبریٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس۔ تو اس نے اپنی لونڈی نفیسہ سے کہا کہ جب میرا یہ دلہا قریب آ جائے، اس چوک میں آ جائے تو مجھے بتانا۔ اس نے جا کر خبر دی تو بی بی خدیجہ الکبریٰ نے جو بھی اس کی کلیجیں تھیں، اس کی جو خادمہ تھیں، سب کو بلا کر کھڑا کر دیا۔ ہوتا یہ ہے کہ دلہا دلہن کے پاس جاتا ہے، لیکن آج کیفیت بدلی ہوئی ہے کہ دلہن جو ہے وہ دروازے پر دلہے کا انتظار کر رہی ہے، کھڑی ہوئی ہیں۔ جب آقا علیہ السلام وہاں پہنچے تو بی بی خدیجہ الکبریٰ نے اعلان کیا اپنی ان لونڈیوں کو، کنیزوں کو کہا کہ جو بھی میرے دلہا کے قدم کو بوسہ دیتی جائے مجھ سے آزاد ہوتی جائے، بوسہ دیتی جائے مجھ سے آزاد ہوتی جائے۔ کچھ لونڈیاں تھیں، کنیزیں جو تھیں، انہوں نے بوسہ دیا، آزاد ہو گئیں۔ کچھ نے کہا کہ اے خدیجہ الکبریٰ ہم آپ کے پاس رہنا چاہتی ہیں۔ تو انہوں نے ان سب کو آزاد کر کے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی بامیاں بنا دی۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان سب کو جو ہے آزاد کر دیا۔ تو 500 درہم یہ حق مہر مقرر ہوا، 500 درہم اور 20 اونٹ۔ اور یہ ادا کرنے والے کون تھے؟ یہ سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ، بچپن سے دوستی ہے۔ 500 درہم انہوں نے ادا کیے آقا علیہ السلام کے حق مہر، اور 20 اونٹ اور 2 اونٹ انہوں نے ولیمے پر ذبح کیے حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے۔ اور آقا علیہ السلام کہ نکاح کا خطبہ جو پڑھا یہ حضرت ابو طالب نے پڑھا، اور نکاح کے جو گواہ ہیں وہ حضرت ابو بکر صدیق ہیں رضی اللہ تعالیٰ۔ تو بی بی خدیجہ الکبریٰ کا آقا علیہ السلام سے نکاح ہوا، تو انہوں نے سب کچھ آقا علیہ السلام کے قدموں پر قربان کر دیا۔ سارا مال، ساری دولت، جو کچھ بھی تھا آقا علیہ السلام کے قدموں پر جو تھا نشاور کر دیا۔ روشنی پڑھ لیں۔